الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم سامعين كرام، معروف عالم دين اور ایک عظیم شخصیت اور مسلم پرسن اللہ کے جنرل سیکرٹری حضرت مولانا ولی رحمانی صاحب رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعہ کے سانح ارتحال پر ایک منظوم کلام جس کو ہم ترنم دینے جا رہے ہیں بغور سماعت فرمائے. اندھیرا جب بچھائے گا ولی تم یاد آؤگے، اندھیرا جب بچھائے گا ولی تم یاد آؤگے، جو باطل سر اٹھائے گا ولی تم یاد آؤگے، جو باطل سر اٹھائے گا ولی تم یاد آؤگے. قیامت خیز منظر میں غموں کے بھی سمندر میں، قیامت خیز منظر میں غموں کے بھی سمندر میں، قیامت خیز منظر میں غموں کے بھی سمندر میں، کوئی جب مسکرائے گا کوئی جب مسکرائے گا ولی تم یاد آؤگے، جو باطل سر اٹھائے گا ولی تم یاد آؤگے. کبھی باد مخالف کے تھپیرے کھا کے بھارت کا، کبھی باد مخالف کے تھپیرے کھا کے بھارت کے، کبھی باد مخالف سفینہ ڈگمگائے گا ولی تم یاد آؤگے، سفینہ ڈگمگائے گا ولی تم یاد آؤگے، اندھیرا جب بچھائے گا ولی تم یاد آؤگے. چلی جو سرخ آدیا اٹھا فتنہ قیامت کا، اٹھا فتنہ قیامت کا، چلی جو سرخ آدیا اٹھا فتنہ قیامت کا، کوئی طوفان آئے گا کوئی طوفان آئے گا ولی تم یاد آؤگے.
جو باطل سر اٹھائے گا ولی تم یاد آؤ گے ستم کے سامنے کیسا بن جاتے ہمیشہ تم ستم کے سامنے کیسا بن جاتے ہمیشہ تم ستم کے سامنے کیسا بن جاتے ہمیشہ تم ستم اب کو ولی تم یاد آؤ گے ستم اب کوئی ڈائے گا ولی تم یاد آؤ گے نہ ہوں حالات اپنے حق میں پھر بھی گری ہم کو نہ حالات اپنے حق میں پھر بھی اس گری ہم کو کوئی دارس بدائے گا ولی تم ولی تم یاد آؤ گے لہو اپنا جلا کر نور بخشا ہے زمانے کو ولی تم یاد آؤ گے دیا کوئی جلائے گا ولی تم یاد آؤ گے تمہاری طرح سے لاؤں کہاں سے جرأت جوہر تمہاری طرح سے لاؤں کہاں سے جرأت جوہر مگر اب جو بھی آئے گا ولی تم یاد آؤ گے مگر اب جو بھی آئے گا ولی تم یاد آؤ گے اندھیرا جب بچھائے گا ولی تم یاد